خوش آمدید ضلع پریشد پرائمری ڈیجیٹل اردو اسکول خام گاؤں تعلقہ شیوگاؤں ضلع احمد نگر جماعت اول صفحہ نمبر 1 آؤ سنیں اور دہرائے السلام علیکم وعلیکم السلام بچوں خدا تو بڑا ہے خدا تو بڑا ہے تجھی سے دعا ہے تجھی سے دعا ہے بنا ہم کو اچھا بنا ہم کو اچھا بنا ہم کو سچا بنا ہم کو سچا ہمیں ایک کر دے ہمیں ایک کر دے ہمیں نیک کر دے ہمیں نیک کر دے شکریہ